अच्छे ऑथेंटिक और पावरफुल वज़ाइफ के लिए नॉलेज पावर को सब्सक्राइब जरूर कर लें। फ्री लाइव इस्तिखारे की अपडेट और न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन पर यानी घंटी पर लाजमी क्लिक कर लें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह तबारक व तआला की हम्दो सना और प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिया दुरूद सलाम पेश करने के बाद उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, नॉलेज पावर की टीम आज तक आपके लिए बहुत अच्छे और प्यारे प्यारे वजीफ़े लेकर आती रही है और आती रहेगी, लेकिन अब हमने एक बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक आज से आप तमाम दोस्तों के लिए ऐड किया है। ऐसा टॉपिक कि जिसकी वजह से कई घर दुनिया व आखिरत में बर्बाद होते चले जा रहे हैं। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि उन्होंने अपनी आखिरत को दांव पर लगा दिया है। आखिर ये इतनी कीमती क्या चीज़ है जिसकी वजह से हमारी दुनिया व आखिरत बर्बाद होती चली जा रही है? तो ये कीमती चीज़ हमारा ईमान। ना जाने कितने लोग दिन भर में कुफ्रिया कलिमात बक जाते हैं लापरवाही में, कम इल्मी की वजह से, और वो ईमान से खारिज हो जाते हैं। ईमान की अहमियत सिर्फ़ आप इस चीज़ से समझ लीजिए, एक बंदा सारी उम्र नेकियां करता रहा, आखिर में उससे एक गलती हुई जिसकी वजह से ईमान बर्बाद हो गया, तो उसकी सारे नेक आमाल बर्बाद कर दिए जाएंगे और वो हमेशा के लिए जहन्नम में चला जाएगा, क्योंकि काफ़िर होकर मरा। अब उसके लिए तो जन्नत में जाने की कोई राह बची ही नहीं। अब इसी तरह एक बंदा, एक मुसलमान सारी उम्र गुनाह करता रहा, आखिर वक्त आया कोई ऐसा काम कर दिया जो अल्लाह तबारक व तआला को पसंद आ गया और वो अपना ईमान सलामत लेकर कब्र में चला गया, तो वो अपनी गुनाहों की सज़ा भुगतने के बाद जन्नत में जा सकेगा। इतना सा फ़र्क है ईमान और गैर ईमान में। तो ईमान बहुत अहम चीज़ है। अब लोग ईमान से कैसे खारिज होते हैं, कुफ्रिया कलिमात कब कब बकते हैं इनको पता ही नहीं चलता और कुफ़र हो जाता है, निकाह टूट जाता है, तमाम आमाल बर्बाद हो जाते हैं, हज किया हुआ हो तो ज़ाया हो जाता है। तंगदस्ती जब आती है बंदों पर तब कुफ्रिया कलिमात बक देते हैं, बीमारी की सूरत में कुफ्रिया कलिमात बक देते हैं, कोई परेशानी आ जाए तब कुफ्रिया कलिमात बक देते हैं, और बिलखुसूस फोतगी के मौके पर अक्सर औरतें कुफ्रिया कलिमात बक जाती हैं। आपने अक्सर देखा होगा जब कोई मर्ग होती है, कोई फोत होता है, तो औरतें रोती हैं, चिल्लाती हैं और ना जाने अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर कैसे कैसे एतराज़ करती चली जाती हैं और ईमान से खारिज हो जाती हैं। अल्लाह तबारक व तआला हम सब की हिफाजत फरमाए, हमें ईमान की हालत पर मौत अता फरमाए। अब ये तो हो गया जिसने कुफ्रिया कलिमा बका, वो तो चला गया, ईमान से खारिज हो गया। अब अगर वहाँ पर कोई शख्स था, उसने बिला इकराह शरई होशो हवास में सरीह यानी खुला कुफर बकने वाला और माना समझने के बावजूद हाँ में हाँ मिलाने और बल्कि ताईद में सर हिलाने वाला भी काफिर हो जाता है। मिसाल के तौर पे आपके सामने किसी ने कुफ्रिया कलिमा बक दिया, बिल्कुल सरी कुफर था, पता चल रहा था ये कुफर है, अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर एतराज़ है, आपने सिर्फ हाँ में हाँ मिला दी, आपने सर हिला दिया या किसी भी तरीके से आपने उसकी मुआवनत कर दी, तो आप भी इस्लाम से खारिज हो गए। और इस टॉपिक को शुरू करने की एक बहुत बड़ी वजह
نالج پاور کیونکہ آپ کے کامنٹس گاہے بگاہے دیکھتا رہتا ہے، آپ کے کامنٹس کے جوابات دیتا رہتا ہے، تو ہمیں بہت سارے ایسے کامنٹس ملے جس میں کفریہ کلمات پائے گئے، تو یہ ہمارا حق بنتا تھا کہ آپ کو اس سے آگاہ کیا جائے، کیونکہ آپ ہماری فیملی ہیں، آپ ہمارے ویورز ہیں، آپ ہم پر ٹرسٹ کرتے ہیں۔ اگر ہم یہ چیزیں آپ کو نہیں بتائیں گے تو کون بتائے گا؟ ظاہر سی بات ہے، ہم دیکھ رہے ہیں غلطی ہوتی، تو ہمارا یہ حق بنتا ہے آپ تک صحیح بات ضرور پہنچائیں۔ تو ہم قسط وار ان کفریہ کلمات کو سنیں گے، کیونکہ بعض دفعہ فوتگی پر یہ کلمات بولے جاتے ہیں، بعض دفعہ بیماری میں، بعض دفعہ مشکلات میں، بعض دفعہ تنگ دستی میں۔ تو سب سے پہلے آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے مشکلات کے وقت بکے جانے والے کفریات کی مثالیں۔ تو اس کو توجہ سے سنیے گا، اگر پھر بھی کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو آپ کمنٹ کر کے ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ نمبر 1، بطور اعتراض اگر کوئی بندہ کہتا ہے، مسلمان کہتا ہے، وہ شخص لوگوں کے ساتھ کچھ بھی کرے، اللہ عز و جل کی طرف سے اس کو فل آزادی ہے، ایسا کہنے والا کافر ہو گیا۔ اگر کسی نے نمبر 2، بطور اعتراض یوں کہا، کبھی ہم فلاں کے ساتھ تھوڑا کچھ کر لیں، اللہ عز و جل ہمیں فوراً پکڑ لیتا ہے، یہ بھی کفریہ کلمہ ہے، ایمان سے خارج ہو گیا۔ نمبر 3، اللہ عز و جل نے ہمیشہ میرے دشمنوں کا ساتھ دیا ہے، یہ بھی کفریہ کلمہ۔ نمبر 4، ہمیشہ سب کچھ اللہ پر چھوڑ کر بھی دیکھ لیا، کچھ نہیں ہوتا، یہ اکثر لوگ کامنٹ کرتے ہیں اس سے ملتے جلتے، تو ایسا کہنے والا بھی ایمان سے خارج ہو گیا۔ نمبر 5، اللہ عز و جل نے میری قسمت ابھی تک تو ذرا اچھی نہیں بنائی، شاید اس کے خزانے میں میرے لیے کچھ بھی نہیں، میری دنیاوی خواہشات کبھی پوری نہیں ہوئی، زندگی بھر میری کوئی دعا قبول نہیں ہوئی، یہ جملہ بھی اکثر کمنٹس کے اندر ملتا ہے۔ جس کو چاہا وہ دور چلا گیا، ہر خواب میرا ٹوٹا، تمام ارمان کچلے گئے، اب آپ ہی بتائیں میں اللہ پر کیسے ایمان لاؤں؟ تو یہ بھی کفریہ کلمات ہیں، اس کے کہنے والا بھی ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے گا۔ نمبر 7، ایک شخص نے ہماری ناک میں دم کر رکھا ہے، مزے کی بات یہ ہے کہ اللہ عز و جل بھی ایسوں کے ساتھ ہوتا ہے، استغفر اللہ، اللہ تبارک و تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ ایسا کہنے والا جو جملہ میں نے ابھی بتایا، یہ بھی کافر ہو گیا، ایمان برباد کر بیٹھا۔ نمبر 8، جس شخص نے مصیبتیں پہنچنے پر یہ کہا، اے اللہ عز و جل، تو نے مال لے لیا، فلاں چیز لے لی، اب کیا کرے گا؟ یا اب کیا چاہتا ہے؟ یا اب کیا باقی رہ گیا؟ یہ قول بھی کفر ہے۔ نمبر 9، جو کہے اللہ عز و جل نے میری بیماری اور بیٹے کی مشقت کے باوجود اگر مجھے عذاب دیا تو اس نے مجھ پر ظلم کیا، یہ کہنا بھی کفر ہے۔ نمبر 10، اللہ عز و جل نے ہمیشہ برے لوگوں کا ساتھ دیا، استغفر اللہ، یہ کہنا بھی کفر ہے۔ نمبر 11، اللہ عز و جل نے مجبوروں کو اور پریشان کیا ہے، ایسا کہنے والا بھی ایمان سے خارج ہو گیا، اس کے تمام اعمال برباد کر دیے جائیں گے۔ تو یہ چند مثالیں تھیں جو مشکلات کے وقت ہم اکثر لوگوں کی زبانوں سے سنتے ہیں، وہ تو ایمان سے چلے جاتے ہیں اور ہم ان کی ہاں میں ہاں ملاتے ہیں ہوش و حواس کے ساتھ، ہمیں پتہ بھی ہے یہ صریح کفر ہے، پھر بھی ہم ان کی ہاں میں ہاں ملا دیں گے تو ہم بھی ایمان سے خارج ہو جائیں گے۔ تو دوستو یہ تھی نالج پاور کی ایک چھوٹی سی کاوش،
کہ ہمارے ایمان کو محفوظ کیا جائے، ہمارے مسلمانوں کو ان کفریہ کلمات سے بچانے کی کوشش کی جائے۔ اب مجھے جتنے بھی دوست احباب سن رہے ہیں، اگر آپ کو ہماری یہ کاوش اچھی لگی ہے اور آپ کو فائدہ پہنچا ہے تو اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس ویڈیو کو تمام مسلمانوں تک پہنچانے کی پوری کوشش کریں تاکہ ہم اپنے مسلمان بھائی بہنوں کو ان کفریہ کلمات سے بچانے کی پوری کوشش کر سکیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے ڈھیروں نیکیاں کمانے میں کامیاب ہو سکیں۔ تو دوستو، اگر آج کا ہمارا ٹاپک، آج کی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو آپ نے ہمیں کامنٹ ضرور کرنا ہے، کیونکہ اس کی اگلی قسطیں بھی باقی ہیں۔ اگر آپ ہماری حوصلہ افزائی کریں گے، ہم انشاءاللہ عز و جل اس کی اگلی قسطیں بھی آپ کے لیے لاتے رہیں گے کہ تنگ دستی میں کیسے انسان کفر بکتا ہے، فوتگی کے وقت کیسے کفر بکتا ہے، اور پریشانی کے وقت کیسے کفریہ کلمات بکے جاتے ہیں، اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں۔ اور اس کے بعد ہم قسط وار آپ کے لیے لائیں گے کہ تجدید نکاح کیسے کیا جاتا ہے، دوبارہ ایمان میں کیسے داخل ہوا جاتا ہے۔ تو آپ نے ہمیں سپورٹ لازمی کرنی ہے، اپنے کامنٹ لازمی کرنے ہیں۔ تو دوستو، ابھی کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔